खवातीन 1945 में जब पाकिस्तान बन रहा था उस वक्त जर्मनी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहा था। दूसरी जंग अजीम खत्म हुई, हिटलर ने खुदकुशी कर ली, जर्मनी की फौज खत्म हो गई, मुल्क मशरकी जर्मनी और मगरबी जर्मनी दो हिस्सों में तकसीम हो गया। 75 लाख शहरी हलाक हो गए। जर्मनी के 114 छोटे बड़े शहर तबाह हो गए। मुल्क की 20% इमारतें मुकम्मल तौर पर जमीन पोस हो गईं। ज़राअत 65% कम हो गई। बिजली बंद थी, सड़कें तबाह थीं, बंदरगाहें नाकाबिले इस्तेमाल थीं, इंडस्ट्री सिफर थी, करेंसी खत्म हो चुकी थी। लोग खरीदो फरोख्त के लिए बार्टर सिस्टम पर मजबूर थे। चीजें देकर चीजें ली जाती थीं। 1945 से लेकर 1955 तक 10 साल जर्मनी के 1 करोड़ 40 लाख लोग कैंपों में पनाह गजीन रहे। 1962 तक जर्मनी अमरीकी इमदाद पर चलने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क था। दुनिया के 14 ममालिक जर्मनी को माशी इमदाद देते थे और आप दिलचस्प हकीकत मुलाहिजा कीजिए कि इमदाद देने वाले इन 14 मुल्कों में हमारा मुल्क पाकिस्तान भी शामिल था। अयूब खान के दौर में पाकिस्तान ने जर्मनी को 20 साल के लिए 12 करोड़ रुपए कर्ज दिया था और जर्मन चांसलर ने इस मेहरबानी पर हुकूमत पाकिस्तान का बाकायदा शुक्रिया अदा किया। शुक्रिया का वो खत आज भी हमारी वजारत खारजा के आर्काइव में महफूज है। 60 की दहाई तक जर्मनी की हालत यह थी कि जर्मन हुकूमत ने पाकिस्तान से 10,000 हुनरमंद मांगे, लेकिन पाकिस्तान ने अपने वर्कर्स जर्मनी भिजवाने से इनकार कर दिया। जर्मनी ने इसके बाद टर्की से दरख्वास्त की। टर्की को जर्मनी पर तरस आ गया। टर्की के लोग जर्मनी की मदद के लिए वहां पहुंचे। चुनांचे आज जर्मनी में 30 लाख टर्क्स मौजूद हैं। खवातीन, ये जर्मनी की 50 साल पहले की सूरत हाल है, लेकिन आज क्या सूरत हाल है आप ये भी मुलाहिजा कीजिए। आज जर्मनी दुनिया की चौथी बड़ी मैशत है। हम 43वें नंबर पर है। जर्मनी का जीडीपी $3,800 बिलियन है। हमारा जीडीपी सिर्फ $800 बिलियन है। जर्मनी की सालाना बरामदात $1,500 अरब है, जबकि हमारी बरामदात सिर्फ $32 अरब है। जर्मनी के ज़र मुबादला के ज़खायर $814 बिलियन हैं, जबकि हम $15 बिलियन तक पहुंचने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं। और जर्मनी की फीकस आमदनी $45,000 है, जबकि हमारी फीकस आमदनी $1,295 है। आप तसव्वुर कीजिए, हमने 50 साल कबल जर्मनी को 12 करोड़ रुपए कर्ज दिया था, लेकिन आज जर्मनी रोजाना 12 करोड़ रुपए की पेपर पिन्स बनाता है। वो कहां है और हम कहां हैं? याद आ गई और मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर की जाए। और 27 फरवरी 1953 की ये बात है कि लंदन में 20 ममालिक जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था, उसमें एक मुआहदे पर दस्तखत होते हैं जिसे लंदन डेट अग्रीमेंट कहते हैं। इस अग्रीमेंट या मुआहदे का बुनियादी मकसद ये था कि जर्मनी जो दूसरी जंग अजीम के बाद बिल्कुल तबाह हो चुका था और उसकी तामीर नौ के लिए और रिहेबिलिटेशन के लिए उन्होंने जर्मनी के जो निस्फ कर्जे थे वो माफ़ कर दिए। अब इसमें जो सबसे दिलचस्प और हैरान कुन बात यकीनन आप लोगों के लिए भी होगी कि इन 20 ममालिक में जहां अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और दूसरे यूरोपियन ममालिक शामिल थे, उसमें पाकिस्तान भी शामिल था जिसने जर्मनी का कर्जा माफ़ किया। और 67 साल के बाद अगर आज की दुनिया की अगर हम बात करें, हाल की बात करें, तो जर्मनी आज दुनिया की चौथी बड़ी मईशत और पाकिस्तान उसके मुकाबले में जिसने एक वक्त में जर्मनी को कर्जा दिया और उसको माफ़ किया, आज दुनिया की उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल है जो मकरूज तरीन ममालिक हैं। क्या वाकई पाकिस्तान ने जर्मनी को कर्जा दिया? असल कहानी क्या है, आइए सुनते हैं। इस खबर या दावे की बाज़गश्त एक अरसे से सुनाई दे रही थी। बावजूद इसके कि पाकिस्तानी अखबारात, वेबसाइट, मीडिया में ये खबर तवातर से नशर हो रही थी, कालम लिखे जा रहे थे, जावेद चौधरी साहब से लेकर उमर चश्मा साहब तक ने इस बारे में अजहार ख्याल किया। यहाँ तक कि पार्लियामेंट में भी इसकी बाज़गश्त सुनाई देने लगी।
سوشل میڈیا پر عام عوام بھی فخر سے جنرل ایوب خان کے اس عہد کو عہد زرعی قرار دے کر سراہنے لگے، مگر باوجود ان سب کے مجھے اس پر ایک پل کے لیے بھی یقین نہیں تھا، اس لیے بھی کہ پاکستان کو بنے ابھی چند سال ہی گزرے تھے اور پاکستان آغاز میں ہی شدید قسم کے سیاسی بحران سے دوچار ہو گیا تھا۔ چند ایک ترقیاتی کام تو ہوئے، مگر ابھی تک پاکستان کی معیشت اس قدر اپنے پاؤں پہ کھڑی نہ ہوئی تھی کہ جرمنی یا کسی بھی ملک کو قرض دینے کی پوزیشن میں ہوتی۔ اس سلسلے میں امتیاز احمد صاحب نے تحقیق کا سلسلہ شروع کیا اور اصل حقائق سامنے لانے کے لیے انہوں نے جرمن وزارت خارجہ کے ساتھ ساتھ جرمن کی وفاقی وزارت برائے اقتصادیات اور توانائی سے خط و کتابت کا سلسلہ شروع کیا۔ ان کے مطابق ان دعووں پر جرمنی حکام بھی حیران تھے اور امتیاز صاحب کا ارادہ تھا کہ اس حوالے سے جرمن زبان میں ایک آرٹیکل لکھیں گے تاکہ جرمن قوم کو بتایا جائے کہ پاکستان نے کس طرح مشکل حالات میں جرمنی کا ساتھ دیا تھا۔ چھان بین کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ جرمنی کی وزارت خارجہ اور وفاقی وزارت برائے اقتصادیات و توانائی کی آرکیو کے مطابق جو حقائق سامنے آئے وہ کچھ یوں ہیں۔ 1959 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان پانی کی تقسیم کا تنازع بین الاقوامی سطح پر پہنچ چکا تھا۔ اس حوالے سے پاکستان اور بھارت کے درمیان 1960 میں دریائے سندھ اور دیگر دریاؤں کا پانی منصفانہ طور پر تقسیم کے لیے سندھ طاس معاہدہ طے پایا تھا۔ اس معاہدے کے ضامنوں میں عالمی بینک بھی شامل تھا۔ دونوں ممالک میں پانی کی تقسیم اور تعمیرات کے لیے 19.2 ارب ڈی ایم ڈوائچے مارک اس وقت کی جرمن کرنسی کی امداد کی ضرورت تھی۔ جرمنی نے اس وقت مجموعی رقم کا 15.4% یعنی 1455 ملین ڈوائچے مارک مالی امداد فراہم کرنے کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ پانی کی تقسیم اور تعمیراتی معاملات چلانے کے لیے پاکستان کو اپنے 5 سالہ منصوبے کی تکمیل کے لیے مجموعی طور پر 8 ارب ڈی ایم یا ڈوائچے مارک کی مالی امداد کی ضرورت تھی۔ پاکستان کی مالی ضروریات پوری کرنے کے لیے عالمی بینک کی مدد سے ایک ادارہ قائم کیا گیا جس میں جرمنی کے ساتھ ساتھ کئی دیگر مغربی ممالک نے بھی امداد دینے کا وعدہ کیا۔ پاکستان میں اس منصوبے کا آغاز 1960-61 میں ہوا اور اسے 1965-67 تک مکمل کیا جانا تھا۔ جرمنی نے مجموعی طور پر پاکستان کو قسطوار کئی ملین ڈی ایم ادا کرنے تھے۔ مختلف اخبارات اور دیگر صحافیوں کی طرف سے کیے جانے والے دعووں کے برعکس 1963 میں جرمن چانسلر نے نہیں بلکہ پاکستانی صدر ایوب خان نے جرمن چانسلر کو ایک خط لکھا تھا جس میں سالانہ 125 ملین ڈی ایم کے ساتھ ساتھ 85 ملین امداد اضافی طور پر طلب کی گئی تھی اور جرمن حکام نے اضافی امداد دینے پر رضامندی ظاہر کر دی تھی۔ جرمن آرکیوس میں محفوظ دستاویزات کے مطابق اس کا انگلش ترجمہ بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مارچ 1963 میں جرمن حکام کا ایک خصوصی اجلاس طلب کیا گیا اور پاکستان میں جاری منصوبے کے چوتھے اور 5ویں سال کے لیے مالی امداد کی منظوری دی گئی۔ اس میں پاکستان کو یہ یقین دہانی کروائی گئی کہ ماضی کی طرح چوتھے اور 5ویں سال بھی اس کی سالانہ امداد میں کمی نہیں کی جائے گی۔ یاد رہے کہ پاکستان اور بھارت کے لیے جرمن امداد ایک ہی دن منظور کی گئی تھی۔ 1962 میں بھارت اور چین کے درمیان ہمالیہ میں تنازع چل رہا تھا جس کی وجہ سے بھارت نے بھی 1963 میں کہا تھا کہ اخراجات میں اضافے کی وجہ سے اس کے پاس فنڈز کی کمی ہو گئی ہے اور اسے رورکیلا اسٹیل ملز کے لیے اضافی مالی امداد درکار ہے۔ بعد ازاں 30 جون 1964 کو جرمن نے پاکستان کے لیے 152 ملین ڈی ایم کی امداد منظور کی۔ پاکستان کو مزید امداد کی فراہمی کے لیے ایک اجلاس 10 جولائی 1965 کو ہونا تھا لیکن عالمی بینک کی درخواست پر 23 ستمبر 1965 تک ملتوی کر دیا گیا۔ اگست میں پاکستان اور بھارت کے مابین دوسری جنگ کے آغاز پر جرمنی نے دونوں ممالک کی مالی امداد ملتوی کر دی تھی۔ اس وقت تک جرمنی قسطوار پاکستان کو 782 ملین ڈی ایم کی امداد فراہم کر چکا تھا۔ بعد ازاں جنگ بندی کی یقین دہانی پر بھارت اور پاکستان کی مالی امداد کا ایک مرتبہ پھر سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ اس حوالے سے پاکستان کے ساتھ نیا معاہدہ 26 جنوری 1967 کو ہوا۔ اسی دن جرمنی کی وفاقی وزارت برائے اقتصادیات و توانائی کی جانب سے جاری ہونے والی پریس ریلیز نمبر 3324 کے مطابق پاکستان کو مزید 152.2 ملین ڈی ایم کی مالی امداد ادا کرنے کا معاہدہ ہوا تھا۔